अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू शगुफ़ा प्रोग्राम द पॉडकास्ट। और आज आप देख सकते हैं कि मेरी तबीयत थोड़ी अचानक से ख़राब हो गई। जब मैं आई शो के लिए तो मैंने सोचा कि मैं जो है ना थोड़ा सा अपने गेस्ट के साथ तारुफ़ कर लूँ, लेकिन अचानक से मेरी तबीयत जो है ना वो ख़राब होना शुरू हो गई। तो डॉक्टर साहब को हमें एमरजेंसी में बुलाना पड़ गया और मैंने सोचा कि डॉक्टर साहब से ही क्यों ना पूछा जाए, क्योंकि हर कोई कहीं ना कहीं जाके डॉक्टर साहब से तो मुलाकात करता ही है। तो मैंने कहा आज हमारे जो मेहमान बने वो डॉक्टर साहब बन जाएं। तो डॉक्टर साहिबा आई हैं मेरा इलाज करने के लिए और पता नहीं क्या क्या चेक कर रही हैं, ठीक है ना। और मुझे थोड़ा सा टेंशन भी हो रही है कि क्या प्रॉब्लम है। डॉक्टर साहिबा क्या प्रॉब्लम है? कैरी ऑन, आप अपना काम करें, मुझे अपना करने दें। अच्छा, वैसे तो हमारे जितने भी देखने वाले नाजरीन हैं, आपको पता है कि डॉक्टरों से जितना भी हम बचना चाहते हैं, डॉक्टरों से हम बच नहीं जाते। हम एक्चुअली इलाज किसी एक चीज़ का कराने जाते हैं, वो किसी और चीज़ का इलाज जाता है। तो मेरा भी थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि कोई तबीयत मेरी थोड़ी सी डाउन है, लेकिन पता नहीं कि अब एक्चुअली हो क्या रहा है। तो हम डॉक्टर साहिबा से थोड़ा सा फाइंड आउट करते हैं कि एक्चुअली क्या इतनी सीरियस बीमारी हो गई है। डॉक्टर साहिबा, एवरीथिंग इज ओके? I really don't know. अभी तक आप जिंदा कैसे हो? What do you mean? God, इसको उधर रख दीजिएगा। Oh my God. Yeah. It's it's really surprising. You are a jinn. What do you mean, am I jinn? जिन भूत। Why? इतना ब्लड प्रेशर, आपका इतना ब्लड प्रेशर है कि मैं परेशान हो गई। इतना ब्लड प्रेशर है आपका, 200 and 100। कहाँ पे? 200 ऊपर 100 नीचे, उलट हो गया। 80 पर 120 होना चाहिए आपको। आपको कोई एंजाइटी है, टेंशन है, घर में परेशानी है कोई? No, not at all. कार्डिक का कोई प्रॉब्लम है आपको? नहीं। दिल विल कहीं इधर उधर हुआ हो? दिल तो मेरे पास है। ओके, घर में ही होता है दिल? जी जी, घर में ही होता है। इधर उधर तो नहीं मुंह मारता? डॉक्टर साहबा कैसी बातें कर रही हैं आप? ठीक नहीं, है आपका दिल आपके मियाँ है जी। तो डेफिनेटली मैं ये कह रहा हूँ उनकी वजह से टेंशन तो नहीं आपको? नहीं, मुझे उनकी वजह से कोई टेंशन नहीं। शाबाश, वेरी गुड। अभी आपका जो ब्लड प्रेशर मैंने देखा, मेरा ब्लड प्रेशर शूट कर गया। ऐसा क्या हो गया है? ठीक है, मैं तो बिल्कुल आराम से बैठी थी, बस मुझे थोड़ा सा 200 पे आप जिंदा हो, यानी बड़ी बात है। माशाल्लाह, आप अपने माँ बाप को दुआएं दो कि अल्लाह ने आपको अभी दोबारा जिंदगी दी, लाइफ वंस अगेन यू गॉट द लाइफ। इट्स अ वेरी, आपको पता है ब्लड प्रेशर से बहुत बड़े मसाइल हो सकते, कार्डिक इशू होता है। Yes. आपके ब्लड में क्लॉट बन सकती है। आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है उसके बीच में बहुत सारी ऐसी चीज़ें एडॉप्ट हो सकती है जो आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम कर सके। जैसे आपके पड़ोसी आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, इस तरह आपकी गुर्दी, पिपरी, आपका लंग्स, आपका ब्रेन, आपका आंखें, मल्टीपल ऑर्गन्स फेलियर का बहुत बड़ा इशू आपको। मैं यही आपसे पूछना चाह रही हूँ Oh डॉक्टर साहिबा my कि God. मतलब मैं समझती हूँ ठीक है कि कार्डियक अरेस्ट भी आपको हो सकता है, आपको हार्ट अटैक भी हो सकता है, लेकिन मेरा ब्लड प्रेशर तो लो होता है, इट्स ऑलवेज ऑन लो साइड। आप जब सुबह घर से निकली तो आपने अपने मियाँ का चेहरा देखा? व्हाट डू यू मीन? मुलाकात हुई उनसे आपकी? जी जी, मेरी मुलाकात तो हुई। ब्लड प्रेशर तो शूट होगा। लेकिन क्यों? मैं तो उनसे प्यार करती प्यार है? करती हूँ। यस। फिर लो नहीं होना चाहिए। प्यार में एंजाइटी होती है, प्यार में ऊपर जाता है ब्लड प्रेशर। इतना प्यार नहीं करें आप, अच्छा डॉक्टर मर्द साहिबा, खराब होते हैं। डॉक्टर साहिबा, मैं हमारे नाजरीन जानना चाहते हैं, ठीक है ना, आपकी Oh इतनी my सारी God. डिबेट के साथ मेरी तबीयत लगता है कि थोड़ी सी बेहतर हो रही है, संभल रही है। मैंने बड़े बड़ों को ठीक किया, जी जी। बड़े बड़ों को मैंने ऐसे किया कि जैसे माफी अल्लाह दे। अच्छा, लेकिन हमारे देखने वाले नाजरीन जानना चाहते हैं कि डॉक्टर साहिबा का तारुफ क्या है। तो तारुफ सिर्फ अल्लाह का है जी बेशक। जिसने सबको बनाया है। मैं एक बहुत ही छोटी नन्ही सी डॉक्टर हूँ इस दुनिया में, खिदमत के लिए आ गई मैं इधर। आप लोगों की मैं चाहती हूँ जिंदगियां बांटूं। बहुत अच्छी बात है, लेकिन डॉक्टर साहिबा अपना तारुफ तो कराए ना, लोग जानना चाहते हैं कि आपका नाम क्या है। मेरा असल नाम तो नरगिस है, प्यार से मुझे नेगी कहते हैं। नेगी? नेगी नेगी, ओके। जैसे मैगी होता है बच्चों का, ऐसे मैं बड़ों की नेगी। अच्छा ठीक है डॉक्टर जी। साहिबा, आप मुझे बताएं आपकी स्पेशलाइजेशन किस में है? प्यार में, सॉरी हार्ट में, हार्ट। सो आप कहना ये चाह रहे हैं कि आप हार्ट सर्जन हैं? मैं हार्ट सर्जन नहीं, इसको अब थोड़ा टेक्निकली बोले तो कार्डिक सर्जन हूँ मैं।
Isn't it the same? No, it's not the same. The heart surgeon is something different. The cardiac surgeon is something different. फिर cardiology में इसके बहुत ज़्यादा parameters हैं. जैसे आपको blue baby होता है, heart में सुराख होता है, it's called blue baby. वो बाबा 50 साल का भी होगा, लेकिन उसको अगर सुराख है दिल में तो उसको ब्लू बेबी बोलते हैं. तो जिसके दिल में स्टंट डलते हैं, उसका वेन्स ब्लॉक होती है, उसने गंदे काम किए होते हैं, नहीं भी होते, फिर भी यानी गंदे से मुराद मतलब आपके कहने का मकसद है कि खुराक में इतनी की होती है, वो गरबा खा रहे होते हैं, और बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त, उसका गोश्त, इसका गोश्त, सब गोश्त खाते हैं, सब कुछ छिकता है, उसको दिल की बीमारी. कोलेस्ट्रॉल को आपको बहुत दो चीजें बहुत कंट्रोल करनी, बहुत, एक अपना मियाँ और एक कोलेस्ट्रॉल. ठीक है डॉक्टर साहबा, लेकिन मुझे ये बताएं, ठीक है, कि ये आप जो प्रैक्टिस करती हैं, ये आप किसी का, आपका कोई अपना क्लिनिक है या आप किसी अस्पताल में काम करती हैं? मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो सरकारी हॉस्पिटल है, मैं दिन में उधर होती हूँ, इवनिंग में मेरा अपना प्राइवेट क्लिनिक है, मैं वहाँ होती हूँ. ठीक है, तो आप अपने क्लिनिक में भी यही हार्ट का इलाज करती हैं? नहीं, मैं क्लिनिक में सब्जियां बेचती हूँ. तो क्लिनिक में क्या करती है? क्लिनिक में यही करते हैं ना, ये इलाज करते हैं. डॉक्टर साहब, मेरे पूछने का मकसद यह था कि किसी को मतलब खुदा ना खासा हार्ट अटैक हो गया तो वो सीधा नरगिस नेगी के पास पहुंचे. लेकिन आपके पास, मेरा पूछने का मकसद ये था कि आपके पास इतनी इक्विपमेंट है कि आप अपने क्लिनिक में उसको मेरा जो क्लिनिक है उसमें सिर्फ हार्ट ही नहीं, मैं तो उधर बच्चों के बर्थ का भी करती हूँ. आप डिलीवरी भी करती हैं? जी, मेरी नहीं हुई, लेकिन मैं लोगों की जरूर करती हूँ, और सबकी मेरा क्लिनिक वेल इक्विपमेंट है. उसमें लेटेस्ट जो मैंने इक्विपमेंट बीच में रखा है, उसमें अगर आप देखें तो MRI की जो मशीन है वो मैंने जनूबी अफ्रीका से मंगवाई है. डॉक्टर, एक्सरे की जो मशीन है वो मैंने लंदन से मंगवाई है. क्यों, वो यहाँ अवेलेबल नहीं थी? यहाँ तो बनती ही नहीं है ना. ओके, तो डॉक्टर साहिबा, आप क्योंकि यहाँ पाकिस्तान में काम करती हैं, तो आप पाकिस्तान से ही हैं या आप कहीं बाहर से? क्योंकि आपकी अपीयरेंस देख के मुझे लगता है कि काफी सारे लोग आपको तंग करते होंगे. छेड़ते आते जाते हैं, नंबर देते हैं, वो वाला तंग या दूसरा तंग. मेरा मतलब ये है कि आपको लोग कहते होंगे कि आप बहुत मॉड हैं, क्योंकि यहाँ पे तो जरा करते हैं बहुत. इधर के मेंटेलिटी बहुत चीप है ना जी, थोड़ा नीचे नीचे. तो मेरा जो पैरामेडिकल स्टाफ है वो भी मुझ पे लाइन मारता है. मेरा मतलब ये नहीं था, मेरा मतलब मेरी जो क्वालिफिकेशन है वो पाकिस्तान से नहीं है. ठीक है, मैं पैदा अफ्रीका में हुई हूँ, बड़ी मैं कोलंबिया में हुई हूँ, तालीम मैंने जो है वो श्रीलंका में हासिल की है, और जॉब में पाकिस्तान में करती हूँ. डॉक्टर साहिबा, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है. आप क्या मतलब, यानी आप पैदा कोलंबिया में हुई, अफ्रीका में हुई, तो वहां से आप फौरन अगले दिन अगली जगह शिफ्ट हो गई, और फिर बड़ी आप कहीं और हुई? हाउ इज इट पॉसिबल? इट इज पॉसिबल. ये मेरे माँ बाप से पूछे ना, ले के फिरता रहा. मेरी माँ को तो लाजमी बात है, वो फिर जिधर वो जाएंगे तो मैं भी उधर जाऊंगी. तो माय फादर वाज माशाल्लाह, ही वाज अ बिजनेसमैन. तो उन्होंने जो शादी की थी वो शादी जरा नेपाल से की, और मेरी वालदा नेपाल से है, मेरा जो ननियाल है वो भूटान से है. डॉक्टर साहिबा, आप मुझे काफी जो है ना मतलब फिरती हुई लगती हूँ. तो आपकी शादी हो गई? मेरा कोई इस तरह मेरे जहन के हिसाब से कोई मर्दी जहन में नहीं आ गया. मर्दी मर्द, हाँ, वो तो नहीं. ऐसी क्या बात है कि जो आपको इतने सारे मुल्कों में फिरने के बावजूद, और इवन पाकिस्तान में भी नहीं मिली? हमारे पाकिस्तानी मैन काफी हैंडसम है. एक्चुअली मैं जब यूरोप की बात करती हूँ तो बहुत एक्स्ट्रा ब्रॉड माइंड सिस्टम है. पाकिस्तान में आती हूँ तो एक्सट्रीज्म बहुत ज्यादा है, इंतहा पसंदी बहुत है. प्यार करते हैं तो मार के रख देते हैं, नफरत करते हैं तो भी मार के रख देते हैं. दोनों सूरतों में जो है, मैं जब आपको देखती हूँ मैं परेशान हो जाती हूँ. आपका ब्लड प्रेशर मैंने देखा, मैंने अभी शादी का प्रोग्राम कैंसिल किया, हालांकि 2 दिन बाद मेरा वलीमा था.
ڈاکٹر صاحبہ میرا بلڈ پریشر کے ساتھ آپ کی شادی کا کیا آپ تعلق ہے؟ ماشاء اللہ اتنی ینگ ہے، اتنی اسمارٹ ہے، آپ اتنی زبردست ہے، آپ کا بلڈ پریشر شوٹ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ شوٹ وہ ہو جس کی وجہ سے بلڈ پریشر شوٹ ہوا ہے. وہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ کبھی آپ کو کوئی بیماری ہو جاتی ہے یا مے بی اس میں کوئی فالٹ ہو مشین کے بلڈ اندر. پریشر کا زیادہ تر جو ریزن ہوتا ہے وہ انزائٹی اور ڈپریشن ہوتا ہے. انزائٹی اور ڈپریشن کب آتا ہے کہ جب آپ کے ڈومیسٹک سچویشن یا جہاں پر آپ کا کوئی بزنس ہی کام کرتی ہے وہ انوائرمنٹ ٹھیک نہیں ہے، آپ کا ارد گرد رہنے والا لوگ آپ سے جولسی کرتا ہے، تو یہ تھوڑا ہوتا ہے. جولسی، حسد. حسد. لیکن ڈاکٹر صاحب کبھی ایکسائٹمنٹ بھی تو ہو جاتی ہے نا، ضروری نہیں کہ ایکسائٹمنٹ میں بلڈ پریشر کبھی شوٹ نہیں کرتا، اوکے دیٹ آئی ڈیڈنٹ نو. کبھی بھی نہیں کرتا. ایکسائٹمنٹ میں بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے. آپ کے جو بلڈ کے اندر کے جو اینابولزم کیٹابولزم ہیں ان کو پراپر طریقے سے انگیج کرتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ظاہر بتا دنیا گھومی ہیں. ارے اتنا میں گھومی میں گھوم کے گھومتی رہی. جی آپ بالکل گھومی. تو مجھے یہ بتائیں کہ باہر کی ڈاکٹرز میں اور یہاں کی ڈاکٹرز میں آپ کو کیا فرق محسوس ہوا ہے؟ بہت فرق ہے تھیمینا جی، بہت فرق ہے. باہر کا ڈاکٹر جب آپ کو دیکھتا ہے، جب آپ کے بارے میں رپورٹ تیار کرتا ہے تو وہ ٹائم لیتا ہے. یہاں والا جو ہوتا ہے پہلے آپ کو لٹاتا ہے، آپ کے بخرے حصے کرتا ہے، پھر رپورٹ بناتا ہے. یہاں یہ پرابلم ہے. یہاں تو دیکھتے ہی جب آپ ہاسپٹل میں جاتے ڈاکٹر کو آپ بولتے ہیں میرے پیٹ میں درد ہے، بولتے لٹا دو، چیرا لگاؤ، بیچ میں سے چیز نکالو. لیکن ڈاکٹر صاحب وہ بیچارہ چیک کرے گا تو اس کے بعد اگلا کوئی کام کرے گا نا. دیکھیے یہاں پر انزائٹی کا لیول بہت زیادہ ہے، وہ ڈاکٹرز میں بھی بہت زیادہ ہے. اول تو ڈاکٹر آپ کو یہ نہیں لگاتا ہے. یہ کیا؟ منہ اس کا کیا منہ نہیں لگاتا، مطلب دیکھتا ہی نہیں آپ کو. منہ آپ نہیں یہاں لگاتا، کے منہ نہیں لگاتا مینس آپ کو چیک نہیں کرتا، دیکھتا نہیں. باہر کا ڈاکٹر یا یہاں کا ڈاکٹر؟ یہاں کا ڈاکٹر کے تک پہنچنے کے لیے آپ کو ڈھیر سارا پیسہ چاہیے. ٹھیک ہے. وہاں باہر ایسا نہیں ہے. ڈاکٹر تک پہنچنے کے لیے آپ کو صرف سوشل میڈیا چاہیے. سوشل میڈیا چاہیے. ڈاکٹر کو ہائے لکھو، بولو کہ آئی ایم سنگل، بس ڈاکٹر آپ کو فوراً بلا لے گا. ڈاکٹر صاحبہ یہاں پر جب آپ کسی کو سنگل بولتے ہیں تو ڈاکٹر کہتے ہیں اس کا آگے پیچھے ہی کوئی نہیں ہے، اسے تو چیک ہی نہ کرو. اسے چیک کرو کہ جس دے آگے پیچھے ہوئے، کوئی پیسہ ہوئے، کوئی روکڑا ہوئے. ایسا ہوتا ہے. وہاں سنگل مدر ادھر باہر سنگل مدر کی بہت محبت، سب اس کے آگے پیچھے، اس طرح سب اس کے آگے پیچھے. ڈاکٹر صاحب ہم اس بارے میں آپ سے ابھی رائے جانتے ہیں کہ یہ جو ابھی آپ نے تھوڑا سا کہا کہ تھوڑا یہاں پہ تھوڑا وہ میرے ہاتھ تھوڑا میں نے وہ کرنا ہے آپ کے پاس. وہ کیا کرنا ہے آپ نے؟ آپ لوگ یہاں پہ وہ یوز نہیں کرتے جو کرونا میں یوز کرتے تھے؟ وہ کیا؟ سینیٹائزر. ہاں سینیٹائزر میں آپ کے لیے منگواتی ہوں. ٹھیک ہے ہم ایک بریک لے رہے ہیں. ناظرین آپ جائیے ایک بریک پہ. کولڈ کافی کا بول دیجیے ان کو، منرل واٹر پلیز. اوکے میں ابھی منگواتی ہوں. ناظرین آپ بریک پہ جائیں. ڈونٹ فارگیٹ چپس، فرینچ فرائز اور فنگر فش پلیز تھوڑا منگوا. میں ذرا تھوڑا چائے کافی اور فرینچ فرائز کا ارینج کر لوں، تب تک آپ ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. پروڈیوسر صاحب دیں اس کو کچھ. میں پکیاں ہیں دیں پروڈیوسر صاحب، ان کو فرینچ فرائز دیں اور کافی دیں ان کو اور کچھ. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ. تو ڈاکٹر صاحبہ مجھے ایک سوال ہے میرا آپ سے، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ ٹھیک ہیں؟ ایکسکیوز می، آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. میں اپنا ہارٹ بیٹ چیک کر رہی تھی کہ میرا ہارٹ بیٹ یہاں پر ابھی پچھلے 15 منٹ سے میں بیٹھی ہوں، میرا ہارٹ بیٹ پمپ ہی ہو گیا ایسے. یو مین پلپٹیشن ہو گئی ہے آپ؟ بہت زیادہ ہو گئی. کیوں ایسا کیوں ہے؟ آئی تھنک انوائرمنٹ صحیح نہیں ہے، تھوڑا فاگی، اس میں ڈسٹ ہی ہے تھوڑا، تو دیٹس وائی. ہم تو ساری زندگی صاف انوائرمنٹ میں رہے ہیں نا، اس لیے. جی ڈاکٹر صاحبہ آئی ایم سوری اباؤٹ دیٹ. ٹھیک ہے نا، لیکن میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ جو ہسپتالوں کے اندر آج کل یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں ایک پھرتے رہتے ہیں اور کوئی بھی پیشنٹ جاتا ہے تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا کولیسٹرول بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، آپ کے ہارٹ میں بلاکیج ہے اور آپ کو اسٹنٹ ڈلوانے پڑیں گے، اور پھر وہ آپ کو ایک نمبر دے دیتے ہیں کہ آپ شام کو ہمارے کلینک آ جائیں. یہ کیا سین ہے؟ یہ سین نہیں ہے، یہ ایکچولی بہت صحیح اپروپریٹ بات ہے.
آپ لوگ جو پاکستان کے لوگ ہیں میرا یہ ایکسپیرینس ہو گیا کہ آپ لوگ شکی بہت ہیں. شکی بہت ہیں. شک گھر میں شک, باہر شک, بچوں پہ شک, میاں پہ شک, ماں باپ پہ شک, پڑوسیوں پہ شک, پڑوسیوں پہ شک تعویذ نہ کرا دیا ہو, میاں پہ شک کسی اور کو لائن نہ مار رہا ہو, بچوں پہ شک پڑھتے کہ نہیں پڑھتے, ماں باپ پہ شک کہ یہ کسی اور بہن بھائی سے زیادہ پیار کرتے مجھ سے کم. شک آپ لوگوں کے لائف میں اتنا زیادہ ہے, اتنا آپ لوگوں کے بلڈ نہیں جتنا شک ہے. لیکن شک کا کولیسٹرول کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ کولیسٹرول کے ساتھ نہیں, اسٹنٹ کے ساتھ بتا رہی ہوں. اچھا, اسٹنٹ کی بات کی آپ نے جی جی کہ جی. یہ اسٹنٹ ڈلوانے کے لیے کیوں. ارے بھائی اگر کسی کو اسٹنٹ کیوں ڈالتا ہے, کیوں ڈلتا ہے بتائیں. آپ بتائیں. میں بتا رہی ہوں نا کہ اسٹنٹ اس لیے ڈلتے ہیں کہ آپ کا ہارٹ کا کوئی وین بلاک ہو گیا, جیسے آپ کا اے ٹی ایم بلاک ہو گیا آپ بلاک ہو گئے, ایسے اگر وین بلاک ہو گیا آپ کا دل کے اندر جو اچھے ستھرا والا بلڈ ہے وہ جو جاتے ہیں وہ بلاک ہو گیا. تو اس کی جو وین کے اندر کے لیے ایک نالی لگتی, نالی. اوکے, نالی کو اسٹنٹ بولتے, ٹھیک ہے. وہ بیچ میں لگتا ہے. یہ ایک چھتری کی طرح غبارے ہوتے ہیں, وہ آپ کے ادھر سے جاتی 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 ہارٹ میں جاتے. لیکن ہارٹ تو یہاں ہے, تو کہاں یہاں سے میرا ادھر سے جاتے ہیں, آپ لوگوں کا ادھر سے جاتے, میں تھوڑا ڈفرینٹ ہوں. ارے بھائی میں نے مثال دیا نا, ٹھیک ہے, میں کوئی ایلین ہوں. سوری ڈاکٹر صاحبہ, میں ذرا جھوم کے ایسے آ گئی تو ایسے ہو گیا, اب میں جھوم کی جب ایسے آؤں گی تو غلط ہوتا ہے. اچھا ہم بات کر رہے تھے اسٹنٹ کی, ٹھیک ہے. تو وہ اس میں جب باقاعدہ ایک اسٹنٹ ڈلتا ہے. پاکستان میں اللہ کی معافی دے دو کہ اتنا اسٹنٹ کی کوالٹی جتنا لنڈا کی نہیں ہے. اسٹنٹ کی کوالٹی, یہ اسٹنٹ جرمنی کا ہے, یہ اسٹنٹ فرانس کا ہے, یہ اسٹنٹ کینیڈین ہے, یہ اسٹنٹ امریکن ہے, یہ اسٹنٹ چائنیز ہے, یہ اسٹنٹ درے کا ہے. کس کا ہے؟ ادھر درہ میں لوکل بنتے ہیں, جس طرح اسلحہ بنتے ہیں ایسے اسٹنٹ بنتے ہیں ادھر. اچھا ٹھیک تو ہے. آپ مجھے بتائیں, ہر ایک کا کوالٹی میں فرق ہے. تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ کوالٹی کو گولا مارو, ابھی اپنے رینج کا تھوڑا کرو. سرکاری ہاسپٹل میں ایسا نہیں ہوتا ہے. وہ بولتے ہم نے کمیشن پہ جو اسٹنٹ لیے وہی ڈالو. ٹھیک ہے. تو کمیشن والا اسٹنٹ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. آپ نے 50,000 کا اسٹنٹ لیا ہوتا ہے, 5 لاکھ میں آپ ڈالتے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ اب ہر کسی کو تو اسٹنٹ نہیں ڈلتا ہوگا نا, اس کو کوئی اور بھی کولیسٹرول کم کرنے کا اور بھی علاج ہے. ہر ایک کا علاج اسٹنٹ ہے. اگر آپ کا میاں ادھر ادھر منہ مارتے ہے اس کا کیا علاج ہے؟ بات کرنا. تو ادھر اس کا ہے اسٹنٹ ڈالنا. ہارٹ میں ہمیشہ یہ اسٹنٹ ڈالیں گے آپ تو کچھ بنے گا. اسٹنٹ اٹس لائک یور another لائف. ٹھیک ہے. تو ہر ایک کو یہ مسئلہ ہے, کھا کھا کے گھی کھا کے موٹے گوشت کھا کے برمودا ٹرائی اینگل بنا ہر بندہ. وہ تو آپ ڈاکٹر صاحبہ بالکل میں آپ کے ساتھ ایگری کروں گی. اس میں اسٹنٹ جو ہم پرائیویٹ ڈالتے ہیں ہم 1.5 لاکھ والا 5 میں ڈالتے ہیں, یہ لوگ 50,000 والا 5 لاکھ میں ڈالتے ہیں. ہم پروفٹ کم لیتے, کتنے ایماندار ہیں ہم. اچھا یعنی آپ خود مینوفیکچر اور ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں. یہ درے والا ہم نہیں ڈالتے, ہم لوگ چائنا والا ڈالتے. چائنا والا چلتا ہے 2-3 مہینے, بندہ زندہ رہتا ہے تاکہ اپنی آخری وصیت لکھ دے. اوکے. آخر میں اس کے رشتہ دار یہی بولتے اس کو بچنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں, ٹھیک ہے, کہ یہ جو آپ کارڈیولوجسٹ بنی ہیں, یہ مطلب آپ ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ آپ ہارٹ سرجن بنیں, یا آپ کچھ اور بننا چاہ رہی تھی اور آپ کو جو ہے نا آپ ہارٹ سرجن بن گئی؟ میں لوگوں کے دلوں پہ راج کرنا چاہتی تھی. جس طریقے سے یہ جو شاہ رخ خان ہے یہ دلوں پہ راج کرتا ہے, تو میں تو بن نہیں سکتی تھی شاہ رخ خان, ببیتا نہیں بن سکتی تھی, میں نرگس نہیں بن سکتی تھی. تو میں نے کہا کہ میں لوگوں کے دلوں پہ کیسے راج کروں گی. تو پھر مجھے خیال آ گیا کہ میں لوگوں کے دلوں کے ساتھ کھیلوں, یعنی ان کو ٹھیک کروں. ٹوٹے دل جوڑوں, خراب دل ٹھیک کروں. تو پھر میں نے کارڈک سرجن کا اسپیشلائزیشن کا ڈپلوما لیا. 6 سال کا ڈپلوما لیا. 6 سال میں کتوں کی طرح کام کیا. یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ لوگوں کی دعائیں لینا چاہ رہی تھی. آپ کو یہ خوشی لگتی ہے میں کتوں کی طرح کام کیا؟ اب نہیں, میرا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کی دعائیں لے رہی ہیں, لوگوں کے دلوں پہ. تو اسی لیے مجھے ہر شخص کہتا ہے دل والی ڈاکٹر.
ویری نائس. تو آپ نے ایم بی بی ایس بھی کیا ہوگا اور بھی کوئی اسپیشل؟ نہیں میں نے MBBS تو نہیں کیا. ایم بی بی ایس نہیں کیا آپ نے؟ تو کیسے ممکن ہے کہ MBBS نہیں کروں گی تو میں کارڈک سرجن بن گئی؟ کیسی بات کرتی ہیں آپ؟ میرا کہنے کا سب سے پہلے FSC کے بعد پھر آپ کا MBBS کے لیے 4 ایئرس پاکستان سے ہے, پھر دین یو ہیو ٹو گو فار اسپیشلائزیشن. سم کنٹریز جو ہوتے ہیں وہ 4 سال میں آپ کو اسپیشلائزیشن کرواتے, کچھ کنٹریز ایسے جو 6 سال میں کرواتے ہیں, تو میں 6 سال میں گھس گئی. ویری نائس ڈاکٹر صاحبہ. میں آپ سے بس یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ابھی آپ کا کیا ارادہ ہے آگے؟ آپ کوئی اور اسپیشلائزیشن بھی کرنا چاہتی ہیں, یا پاکستان میں رہنا چاہتی ہیں, یا پاکستان سے باہر موو کرنا چاہتی ہیں؟ ابھی میرا ارادہ بھاگنے کا ہے. بھاگنے کا؟ کوئی کہاں؟ بندہ ہے آپ کی نظر میں؟ کہاں؟ کیا مطلب؟ آپ کیسا سوال کر رہی ہے؟ میں نے ابھی کارڈک سرجن کیا ہے, ابھی کارڈیالوجی میں نے مزید جو ہے اختراع لے کر آنی ہے. میں دلوں کو اور چیرا پاری کروں گی, مطلب اس کے اوپر اور ریسرچ کروں گی. میرا مطلب پوچھنے کا یہ تھا ڈاکٹر صاحبہ کہ آپ پاکستان میں ہی اپنی سروسز مطلب آپ کنٹینیو کرنا چاہ رہے ہیں, یا آپ چاہ رہے ہیں کہ میں ملک سے باہر جاؤں؟ ڈاکٹر مراد تو یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہیں گے. میں نے اس کو کہا ہے کہ نہیں, وی ہیو ٹو شفٹ بھوٹان. ڈاکٹر مراد ہوز ڈاکٹر مراد؟ ڈاکٹر مراد میرے ہونے والے میاں ہیں. اوکے, کنگریچولیشنز. تھینک یو. ابھی ہوا نہیں ہے, 2-3 دفعہ ٹوٹا پھر جڑ گیا, پھر ٹوٹا پھر جڑ گیا. ڈاکٹر مراد بہت ترقی ہے, وہ ہمارے جو ہیڈ نرس ہے اس کے اوپر بھی اس کا نظر ہے. مطلب آپ کے کہنے کا مقصد یہ کہ ابھی آپ لوگ انیشل سٹیج پہ ہیں, کو آزما رہے ہیں, ٹھیک ہے, دیکھ رہے, چیک کر رہے. وہ مجھے چیک کیا, میں اس کو چیک کیا. میرے اتنے کیس نہیں نکلے جتنے اس کے نکلے. کون سا کیس؟ یہ ہارٹ سرجری کے؟ نہیں, دوسرے کون سے؟ وہ جو سوشل میڈیا پر وائرل ہوتے ہیں. اوکے. اچھا مجھے ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیں, ٹھیک ہے, کہ یہ جو آپ کا پروفیشن ہے, اب اتنے سالوں سے آپ یہ کر رہی ہیں, کبھی کوئی ایسا پیشنٹ بھی آپ کے پاس آیا ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کا اسٹنٹ آپ نے ڈالا ہو اور وہ غلطی سے فوراً مر گیا ہو, یا کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوا ہو جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں؟ 100 میں سے 99 کیس ایسا ہی ہوتا ہے. کیسا؟ ایسا ہی کہ ایک بچتا ہے, 99 فوت ہوتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, یہ جو لواحقین ساتھ میں آتے ہیں, سب سے بڑے ڈسٹربنگ ایلیمنٹ یہ ہوتے ہیں, نہ یہ اللہ سے دعا کرتے ہیں, نہ کوئی منت مانتے ہیں, نہ کچھ, سارا کچھ ڈاکٹر پہ پھینک دیتے ہیں. ابھی اتنا گری پری پرابلم زندگی سے تھکا ہاری انسان میرے پاس آ گیا, اس کو سٹنٹ 1 نہیں 2 نہیں 3, وہ بھی ڈرگ لوڈڈ سٹنٹ جب میں ڈالتی ہوں. ایک ڈرگ لوڈڈ ہوتا ہے کہ اس کے بیچ میں میڈیسن کا یوز ہوتا ہے, ایک وہ ہوتا ہے جو سمپل ہوتا ہے, یعنی ایک پائپ ہوتا ہے اور ایک پائپ کے بیچ میں کچھ ڈرگز ڈالی ہوتی ہے. ڈرگز وہ نہیں, اوکے, ٹھیک ہے, دوسرا ڈرگز ہوتا ہے, ڈرگ کوٹڈ ہوتا ہے وہ, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو یہ لوگ دعا ہی نہیں کرتے, سب ہم پہ پھینک دیا. ہم اللہ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں, اللہ اس کو بچا لی, ہمارا پیسہ جائے گا. لیکن ڈاکٹر صاحبہ مطلب اب آپ آپریشن کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, چلو دعا تو وہ کرتے ہی ہوں گے, لیکن کیونکہ آپ نے اس بندے کو ٹھیک کرنا ہے. جو مریض آتا ہے ہمارے پاس تیمینہ, وہ کبھی پورا نہیں آ گیا. ملٹی آرگنز فیلئر آتا ہے, ادھر دل ٹھیک کرتے ادھر گردہ فیل, ادھر گردے پہ جاتے ہیں, ادھر سے لنگز میں آواز شروع ہو جاتی ہے. لنگز کی طرف جاتے ہیں تو سٹامک کے اندر میں سے گند نکلنا شروع ہوتے ہیں. سٹامک کو ٹھیک کرتے ہیں تو اس کا شوگر لیول شوٹ کر جاتا ہے. کتنی چیزوں کو کنٹرول کریں گے ہم ڈاکٹر ہیں, اللہ معاف کرے. کوئی ایسی ہمارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے. ایک بندہ جس کو ذلیل ہو گیا ساری زندگی, اتنے اس کو بیماریاں لگ گئی, اتنی بیماریاں لگ گئی, وہ اندر سے خالی کھوکھلا کرچ وہ آ گیا ہمارے پاس, اور ہم دل پہ زور دے رہے ہیں. آپ کا ایک مریض آیا ہمارے پاس, گلداد, ہر طرف سے میلا, پہلے نہاتا نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. 3 دفعہ غسل دیا اس کو. غسل کیا مطلب وہ مر گیا اور آپ نے اس کو غسل دیا؟ کاس مرتا نہیں, مرا ربر کا بنا ہوا ہے, کوئی گوڈزیلا ٹائپ ایلین. اتنی سمیلنگ, اتنی سٹنگ قسم کی اس سے چیزیں آ رہی. 2 کے 3 لائف بوائے کی چکی ختم کر دی ہم, پھر بھی دوئی, پھر اس کے اوپر صرف ڈالا, پھر اس کے آخر میں تیزاب ڈالا, پھر وہ صاف ہو گیا. اس کے بعد جب ہم اس کے ہارٹ کی طرف گئے, اللہ معافی دے, وہ تو ہارٹ تھا ہی نہیں. ہارٹ نہیں تھا ڈاکٹر صاحب, کیا تھا؟
कोई ईंट पड़ा हुआ था, कोई ऐसे गोश्त का लोथरा पड़ा हुआ था, इतना मेला, हर एक के लिए उसके दिल में कोई ना कोई प्रॉब्लम था। मिसी के लिए हमने एक जगह देखा, मिसी के लिए भी उसके दिल में प्रॉब्लम, फिर थोड़ा और देखा डायरेक्टर प्रोग्राम के लिए उसका दिल काला, फिर दूसरा देखा तो नीचे जलील के लिए उस नाम लिखे नजर आता था कि ये हर एक के लिए बुग़्ज़ रखते हैं। आखिर में चेक किया, बीवी के मरने की तावीज़ डाला हुआ। हाँ, मैं तो ऐसे हो गई, तौबा तौबा तौबा। तावीज़ दिल के अंदर डाला हुआ नजर आते, नजर में देखूं तो नजर आए दिल काला, सबके लिए काला। डॉक्टर साहबा ये तो वैसे सिर्फ आपकी, मलकों के लिए साफ। हाँ वैसे ये आपकी काफ़ी स्किल है, ठीक है ना, कि आप एक्सरे मशीन लगाई हुई थी। एक्सरे दिल को, अभी मैं आपका ब्लड प्रेशर चेक कर रही थी, मैंने आपका दिल चेक किया। आप दुआ कर रही थी कि तीसरा प्रोग्राम ना हो, मैंने चेक हो गया ना, मालूम पड़ता है मुझे। ठीक है डॉक्टर साहिबा, वैसे तो आपने माशाल्लाह से आपकी स्पेशलाइजेशन इतनी है और आपने काफ़ी सारे सवालों का जवाब भी दिया, तो चलते चलते कुछ हमारे नाज़रीन को आपको पैगाम देना चाहती हैं? चले आए, नहीं यहीं आप पे बोले चलते चलते तो चल चल के देते हैं। मतलब चलते चलते से मुराद ये है कि प्रोग्राम के इख्तिताम पे अगर ओ, आप मैंने कहा कि वॉक के लिए बोलते हैं। नहीं नहीं वॉक के लिए नहीं, मतलब अगर आप कुछ अरे, लोगों को मैं इस कौम को क्या पैगाम दूं? ये तो हर बंदा सोशल मीडिया के ऊपर फलसफर, स्कॉलर, प्रोफेसर, उस्ताद बना हुआ है। हर बंदे मोबाइल में दूसरे को बोल रहे, तुम्हें नहीं पता मुझे पता है। इस जी। कौम को पैगाम देंगे आप? इसका हर बंदा आपका सदाबहार कहते मुझे डायरेक्टर प्रोग्राम होना चाहिए। क्या बात करते, इस कौम को भी क्या पैगाम दोगी? ये कौम तो मुझे नचवा देगी महक मलक की तरह। नहीं मैं वो समझती हूँ डॉक्टर साहब, लेकिन फिर भी हमारा काम है। मैं बात हाथ जोड़ के बोलती, हाथ जोड़ के बोलती, हाथ जोड़ के बोलती, खाना कम करो, इतना मत खाओ। लोगों की शादियों में जाते गपा गप गपा गप गपा गप, घर पर आया है ये दोज़ख तो अपना है। जी इस जी पेट से सारे बीमारी पैदा होते हैं, कोलेस्ट्रॉल हाई होता है, ब्लड प्रेशर हाई होता है, स्टंट डालते हैं, आपको ब्रेन ट्यूमर का खतरा है, आपको मोहब्बत हो जाएगी। मुझे लगता है कि डॉक्टर साहिबा का भी ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई हो रहा है, ठीक है ना, तो नाजरीन आई होप आज का प्रोग्राम अच्छा, मुझे एक आपको। बात बता दी, आपके पास मैडम हशमत का नंबर है? किसका? मैडम हशमत, वो कौन है? वो ऐसे खातून है जो बगैर चीरा पारी के बंदे को ठीक कर देती। आपका केटू टीवी में आती है। मैं जो है ना वो प्रोग्राम के बाद आपको अपने डायरेक्टर साहब से या प्रोड्यूसर साहब से नंबर लेके देती हूँ। आप झूठ बोलती है। नहीं, मैं आपने सच कह रही पिछले प्रोग्राम में भी जब मैं वो बनी थी तो आपने कहा था तो कुछ नहीं हुआ। चल, वो जब आप इंसान बनी थी, ठीक है, मैं अभी अभी आपको लेके देती हूँ। नाज़रीन आई होप आज का प्रोग्राम आपको अच्छा लगा। बाय, गुड बाय हम करने लगे हैं। आपको करो उसको करो, नहीं आप सुकून करें, मैं ज़रा उनको खुदाफिज कह दूं। तो नाज़रीन मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। टिल देन मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। किसका नंबर चाहिए आपको? जी किसका नंबर चाहिए? बच्चा चाहिए? नंबर किसका चाहिए? मैं प्रोड्यूसर साहब से पूछूं। डॉक्टर साहब मुझे लगता है ना कि आप दिल के साथ साथ ना दिमाग का इलाज भी और खुद से स्टार्ट कर लें आप। तक नहीं मियां, तू पागल समझनी हैं? मैं को पागल थे यहाँ। डॉक्टर साहब कुछ इतने मुल्कों में फिर नहीं रही यहाँ, आखे एक एक कद के बाणी है, कद के बाणी है यार। ये बातें करते करते ये डॉक्टर साहब ये असल तो ड्रेकोली अंदरों है ये ना। अच्छा मैं जरा आपको नंबर लेके देती हूँ। हाँ, नंबर के नहीं कहते, गला ना बाज। प्रोड्यूसर साहब ये जरा थोड़ा सा देख लें इनको। मेरी तरफ से खुदाफिज। प्रोड्यूसर मैंने तकिया कुतरा 4 बारी ए बहु ठोला।